अस्सलाम वालेकुम। इकबाल के शहीनों को मेरा सलाम। आज के इस टॉपिक पे मुझे जल्द से जल्द कवर करना है पेशावर जलसे को, इमरान खान साहब के ट्वीट को, पंजाब असम्बली में जो डेवलपमेंट्स आ रही हैं और जो अंदेशे ज़ाहिर किए जा रहे हैं उसको, जो बैकडोर राब्ते किए गए हैं हमजा शहबाज साहब के साथ और जो हमजा शहबाज साहब मुल्क में वापस आ गए हैं उसको डिस्कस करना है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट्स में 2 अहम समाअत हुई, उनको भी डिस्कस करना है। दहशत गर्दी से रिलेटेड जो इमरान खान पर FIR लॉन्च की गई है उस पर इमरान खान के तहफ़्फ़ुज़ात, उनके जो वकला ने बयान की जो बात की उसको डिस्कस करना है। और जो PTI के इस्तीफ़े किस्तों में मंजूर किए जा रहे हैं इस केस की भी आज समाअत हुई, इस पर जो डेवलपमेंट्स हैं उस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले मैं इमरान खान के जलसे का स्टार्ट करूँगा। जो सबसे ज़्यादा एक नई बात जो मुझे अच्छी लगी है, जो मतलब सुबह की जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने ये बात क्लियर कट बोला था, अफवाज पाकिस्तान और उलमा कराम हमारी रेड लाइन है। अल्लाह का शुक्र है जो खान साहब हैं वो उन्होंने अपने नैरेटिव से थोड़ा सा पीछे हटे हैं। उन्होंने बोला है फ़ौज भी मेरे पाकिस्तान भी, ये मुल्क सिर्फ़ और सिर्फ मजबूत है अफवाज पाकिस्तान की वजह से, और ये मुल्क सिर्फ बचा हुआ है अफवाज पाकिस्तान की वजह से। इसके साथ साथ उन्होंने जो माजी में जो PDM के कारकुन हैं उन्होंने जो उल्टी बातें की फ़ौज के ख़िलाफ़ वो सारे क्लिप्स चलाए, और उनका भी यही बयानिया था कि अगर मेरे लिए आप लोगों ने एक कानून अखज़ कर दिया है तो इन सब के लिए कौन सा कानून निकलेगा। तो ये मेरे नज़दीक कहना बेजा ना होगा अगर उनकी जो छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो उनकी छोटी सी डिमांड है, वो चाहते हैं कि जैसा कि मेरे ख़िलाफ़ ट्रायल्स चलाए जा रहे हैं, जैसा कि मेरे ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का केस चलाया जा रहा है, उन्होंने मरीम नवाज़ और दीगर लोगों के जो PDM के जो दीगर रहनुमा हैं उनके क्लिप्स चलाए हैं और उनके बारे में सवाल किया है। अगर मेरे बारे में ऐसे बयानात दिए जा सकते हैं और मेरे बारे में कोर्ट्स की प्रोसीडिंग्स की जा सकती हैं, मेरे पर दहशत गर्दी की जो है दफ़ात लगाई जा सकती हैं, तो खुदारा इनका भी कुछ किया जाना चाहिए। और हम बहसीत पाकिस्तानी ये सब देख रहे हैं, हम सब आईनी शाहिद हैं, हम सब इस बात के आईनी शाहिद हैं और हम सब जानते हैं कि जो इस मुल्क के अंदर जो 2 कानून नहीं 1 कानून होना चाहिए, और अगर गलती इमरान खान साहब ने की है उनको भी सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ इससे पहले जितने लोग भी इस कानून को तोड़ने के मुर्तकब हुए उन सबको भी सज़ा देनी चाहिए ताकि इस मुल्क में एक एग्जाम्पल सेट की जा सके। इसके साथ साथ मैं इस जलसे का अख्तिताम करूँगा इमरान खान साहब की इस ट्वीट पर, उसके बाद मैं आगे बढ़ूँगा। इमरान खान साहब ने ट्वीट किया कि अदलिया और लोअर कोर्ट्स की इज़्ज़त करता हूँ, कभी अपनी पार्टी को इजाज़त नहीं दी कि अदलिया के ख़िलाफ़ मुहिम चलाएं। तो जो जस्टिस साहब थे उनका जो रिक्वेस्ट थी, या उन्होंने जो इमरान खान साहब को बोला था कि वो एक बड़े लीडर हैं, कद्दावर लीडर हैं, उनसे एक्सपेक्टेशंस नहीं की जा सकती कि वो इतने लेवल पे आके ऐसी जो बातें करें जो अदलिया को क्वेश्चन मार्क करें या दीगर अदारों के ख़िलाफ़ महाजराई में किसी को सपोर्ट करें। तो ये इमरान खान साहब ने अतर मिनल्ला साहब की जो बात को सीरियस लेते हुए आई गेस ये बहुत अच्छा बयान दिया और एक बहुत खुशाइन बात है। बट इसके साथ साथ अगर हम आगे बढ़ते चलें, गवर्नमेंट ऑफ जो पंजाब है, जो कैंडिडेट PTI के और काफ लीग के जो मुतवक्का कैंडिडेट थे, जो इकट्ठे कैंडिडेट थे, चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो इस वक्त वज़ीर आला पंजाब हैं, सुनने में ये आ रहा है कि उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ कोई डील कर रहे हैं, या वो अपनी गवर्नमेंट को डिज़ोल्व करना चाह रहे हैं, या उनके ख़िलाफ़ साजिश की जा रही है, या उनके ख़िलाफ़ जो उनको प्रेशराइज़ किया जा रहा है। तो आप सब की इत्तलात के लिए अर्ज़ है कि ये गवर्नमेंट तब तक नहीं गिराई जा सकती जब तक परवेज़ इलाही साहब खुद इसको डिज़ोल्व ना कर दें। ये बातें बहुत क्लियर कट हैं। दुनिया की कोई ताकत इस गवर्नमेंट को तब तक नहीं गिरा सकती जब तक परवेज़ इलाही साहब खुद अपनी गवर्नमेंट खुद डिज़ोल्व ना कर दें। अब देखना ये है कि परवेज़ इलाही साहब को जो अल्लाह पाक ने इतनी इज़्ज़त से नवाजा है, इतनी बुलंदियों से नवाजा है, और इतने बड़े जलसों से वो खिताब कर रहे हैं और इतनी बड़ी डोनेशंस ले रहे हैं, क्या वो अगर अपनी गवर्नमेंट डिज़ोल्व करके PDM के प्लेटफॉर्म से खड़े होते हैं तो क्या अल्लाह पाक उनको दोबारा इतनी इज़्ज़तों से नवाजेंगे? क्या वो इतने क्राउड के सामने इतने कॉन्फिडेंस से बात कर सकेंगे? और अगर कर सकेंगे तो जो मोहन्नस इलाही साहब का जो अपना जो इनिशिएटिव था, जो अपना एक मौक़िफ़ था, उसका क्या बनेगा? जो मोहन्नस इलाही साहब ने बड़ी बड़ी बातें की थी उनका क्या बनेगा? ये बहुत वक्त से पहले की बातें हैं और ये सिर्फ क़ियास आराइयाँ हैं, अभी इनकी तस्दीक नहीं की जा सकती जब तक कोई ऑथेंटिक बंदा या कोई ऑथेंटिक गवर्नमेंट या कोई ऑथेंटिक अदारा इस बात की तस्दीक ना कर दे। अभी ये सिर्फ़ और सिर्फ चहम गोइयाँ हैं। इसके साथ साथ मैं आगे बढ़ता चलूँगा हमजा शहबाज साहब की तरफ। हमजा शहबाज साहब मुल्क के अंदर वापस आ गए हैं और उन्होंने अपनी सरगर्मियाँ तेज़ कर दी हैं।
اب وہ اپنی گورنمنٹ کو ریگین کرنا چاہ رہے ہیں. اوبیسلی اگر گورنمنٹ آف پنجاب گورنمنٹ آف پاکستان کے انڈر نہیں آتی تو ان کے الائنس بھی کمزور ہوں گے, اور گورنمنٹ آف پاکستان کسی بھی صورت میں عمران خان کے جو دھرنے کی کال ہے, جو جلسے کی کال ہے, اس کو نہیں روک پائے گی. اور گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے سروائیو اگر کرنا ضروری ہے, اور اگر گورنمنٹ آف پاکستان سروائیو کرنا چاہتی ہے, تو گورنمنٹ آف پاکستان کو ایک چیز میک شور کرنا ہوگی کہ وہ گورنمنٹ آف پنجاب کو ریگین کریں. اب دیکھنا یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب اپنی گورنمنٹ کی قربانی دے کر گورنمنٹ آف پاکستان یعنی کہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کو بچاتے ہیں, یا چودھری پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ آخری سانس تک ڈٹے رہیں گے, اور اسی طرح جو ایک فیم کا ایک چارٹ ہے, جو ان کا گراف اوپر جا رہا ہے, اس کو تھامے رکھیں گے. اب میں اگلے پارٹ کی طرف چلوں گا, ہائی کورٹ کی پروسیڈنگز کی. کیوں پروسیڈنگز کا معاملہ بہت سینسٹیو ہوتا ہے, تو اس پہ میں اپنا اوپینین دینے سے پہلے میں اوپر سے دیکھ کر جو پروسیڈنگز ہوئی ہیں لفظ بلفظ آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا, اور میں آپ پہ یہ سوال چھوڑوں گا کہ آپ اس کو کیا سمجھتے ہیں. ان دا مین وائل میں آپ کو یہ بتانا بھول گیا کہ عمران خان صاحب نے جو اپنے کارکنوں کو ایک بات بڑی پیاری بتائی, انہوں نے کال دی ہے کہ میں آپ کو جلد کال دینے والا ہوں اسلام آباد کی, تو آپ سب نے تیار رہنا ہے. تو اس بات کو لائٹر نہ لیا جائے, اور جو میں نے صبح آپ سب سے ریکویسٹ کی ہے طاقتور حلقوں سے, اپنی اسٹیبلشمنٹ سے, گورنمنٹ آف پاکستان سے, پی ڈی ایم سے, پی ٹی آئی سے, کہ خدارہ ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھیں اور مل کر اس مسئلے کو حل کریں. اگر ملک پاکستان جیسے چھوٹے سے مسائل, تو مسائل ایک طرف ہیں, اگر امریکہ اور طالبان کی جنگ 20 سال بعد اگر بند ہو سکتی ہے, اور طالبان اور امریکن فورسز, امریکن گورنمنٹ ایک پلیٹ فارم پر آ کے, ایک ٹیبل پر آ کے دوحہ کے اندر پیس ایگریمنٹ سائن کر سکتے ہیں, تو یہ ملک کے حالات اتنے بدتر نہیں. پر اگر ہم اپنی معاشی حالات کی طرف دیکھیں, تو یہ جو گورنمنٹس کا گڑچڑ ہے, یہ پی ڈی ایم ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ ہے, یہ سارے اگر ایک محاذ پر آ جائیں تو اس ملک کے حق میں بہتر ہوگا. اب میں بڑھوں گا عدالت کی پروسیڈنگز کی طرف. 2 پروسیڈنگز ہوئی ہیں. ایک پروسیڈنگز جو عمران خان صاحب کے ساتھ جو دہشت گردی کی عدالت میں ہوئیں, ان کے وکلاء نے بولا کہ عمران خان صاحب کے جو ہے عدالت کے اندر انہوں نے بتایا کہ ان کے خلاف ایسی دفعات نئی ایڈ کی جا رہی ہیں جس کا ان کو اندازہ نہیں ہے. تو اعلیٰ عدلیہ نے جو جسٹس صاحب ہیں, انہوں نے بولا ہے کہ آپ اس ٹائپ جو ہیں آفیسرز ہیں ان کے ساتھ کوآپریٹ کریں اور شامل تفتیش ضرور ہوں. یہ وردی اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرتی ہے, اور جو آفیسر ہے ہم نے اس کو اوبلائج کرنا ہے, ہم نے اس کی رسپیکٹ کرنی ہے. جو ایک سرکاری ملازم ہے وہ اسٹیٹ کا ریپرزینٹیٹیو ہے. یہ تو تھی پہلی پروسیڈنگز. اب بات کریں گے دوسری پروسیڈنگز کی, جو استعفوں کے بارے میں دی گئی ہے. جو قاسم سوری کا نوٹیفیکیشن ہے اس کو غیر آئینی قرار دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ اس کیس کی سماعت کرتے ہوئے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے ہیں کہ اس کیس میں تو ہمارا فیصلہ موجود ہے, ہم نے لکھا تھا کہ سیاسی کیسز میں ہم مداخلت نہیں کریں گے. ہم نے فیصلے میں لکھا تھا کہ اسپیکر قومی اسمبلی ہی یہ فیصلہ کرے گا, عدالت کچھ نہیں کر سکتی. پی ٹی آئی کے وکیل فیصل چودھری نے عدالت کے سامنے پیش ہوئے اور اپنے دلائل میں کہا, آپ نے کبھی پارلیمنٹ کے معاملات میں مداخلت نہیں کی, ہم بھی پارلیمنٹ کا احترام کرتے ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ مرحلہ وار استعفے منظور کریں, اگر کرنے ہیں تو 123 اکٹھے منظور کریں. جس کے جواب میں اطہر من اللہ صاحب کا کہنا تھا, آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ الیکشن میں کتنا خرچہ آتا ہے, عام عوام اپنے نمائندے 5 سال کے لیے منتخب کرتی ہے. یہ کوئی اچھی بات نہیں کہ جب دل کیا استعفے دیا اور پھر الیکشن لڑا. معذرت کے ساتھ آپ کی ججمنٹ کا ہم احترام کرتے ہیں, لیکن جو سرکمسٹانسز اس ملک میں چل رہے ہیں اس کا اور کوئی حل موجود نہیں ہے. عدالت نے مرحلہ وار استعفوں کی منظوری کے خلاف پی ٹی آئی کی درخواست کو مسترد کرتے ہوئے خارج کر دیا. Unfortunately, this is not going to be pleasant for the government of Pakistan. At the moment, the government of Pakistan is not a government of Pakistan. It's a PDM. It's a grand alliance of Democrat parties. So as far as I'm aware of it, یہ جو معاملات ہیں یہ کچھ اچھی جانب نہیں چل رہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو عمران خان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے, عمران خان صاحب اپنی باتوں کو جو کہہ رہے ہیں, یا عمران خان صاحب نے جو اپنے معاملات ڈسکس کیے ہیں, میرے خیال سے ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اگر عمران خان صاحب ایک سٹیپ ڈاؤن آ چکے ہیں, تو جو دیگر سیاسی حلقے ہیں اور جو دیگر بڑے ادارے ہیں, ہوپ فلی وہ بھی ان کی بات کو سیریس لے رہے ہوں گے, اور ہوپ فلی وہ بھی ان کی بات پہ نوٹس لیتے ہوئے انشاءاللہ تعالی اس ملک کو بہت بڑے ایک انارکی سے بچا لیں گے.
اور ہمیشہ سے میرے اداروں پر یقین بنا ہوا ہے اور انشاءاللہ تا قیامت بنا رہے گا۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے جو اعلیٰ ادارے ہیں، جو ہمارے اسٹیٹ ہے، ہماری ڈیپ اسٹیٹ ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، ہماری اعلیٰ عدلیہ ہے، اور جو ہمارا انتظامی ڈھانچہ ہے، وہ اس وقت میں جو ملک پاکستان کرائسس سے گزرا ہے، اس کو بڑے اچھے طریقے سے انشاءاللہ مجھے میرے اللہ کے گھر پہ بڑی امید ہے ٹیکل کریں گے۔ اور جو اس ملک میں بد نظمی مچی ہوئی ہے، جو اس ملک میں نظام بد سے بدترین ہوا ہے، عوام بٹی ہوئی ہے، یہ سیلاب نے ہمیں ایک موقع دیا یکجا ہونے کا، اس سیلاب نے ہمیں ایک موقع دیا ہے قوم بننے کا۔ انشاءاللہ یہ ادارے اس موقع کو جانے نہیں دیں گے، یہ ادارے اس ملک پاکستان کو ایک پلیٹ فارم پر لے کے آئیں گے، اور انشاءاللہ تعالی جو پاکستان کی گروتھ ریٹ اتنی بری طرح سے متاثر ہوئی ہے، میرے اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ ہم اس کو گرو بیک بھی کریں گے۔ اوورسیز پاکستانی جو پاکستان کے اندر جو ملینئرز، ملٹی ملینئرز اور بیلینئرز ہیں، وہ لوگ مل کر انشاءاللہ اس ملک کا درد رکھتے ہیں، ساری فاؤنڈیشنز مل کر، ساری عوام مل کر، اور انشاءاللہ یہ تمام سیاستدانوں کو اگر اللہ پاک نے ہدایت بخشی تو یہ مل کر اس ملک کی کشتی کو پار لگا سکتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ کہ سیاستدان ایسے ہی پکڑ دگڑ میں مصروف رہیں گے، یوٹیوبرز کو پکڑیں گے، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو پکڑیں گے، یا اپنی غلطیوں کا آئینہ دیکھتے ہوئے اپنی غلطیوں کو ٹھیک کرنے کی بجائے اسی ڈٹائی پہ ڈٹے رہیں گے۔ اگر تو یہ اپنی غلطیاں ٹھیک کرنی شروع کر دیں تو یہ اس ملک کے حق میں بہت بہتر اور خوش آئین ہوگا۔ اگر ہم جیسے لوگوں کی بات آپ چلیں 100% نہ مانیں، کم سے کم اس کو کنسیڈریشن میں لے کر آئیں، کم سے کم آپ اس ملک کے لیے جو بہتر ہے کم سے کم وہ سوچیں، کم سے کم آپ اپنی اس پالیسی کو ریوائز کریں، شاید کچھ بہتر نتائج سامنے آ جائیں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اقبال کے شینوں کو میرے ایک بار پھر سلام۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔